سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا کہ اے عمر بتا تجھے اللہ کے دین اور اللہ کے رسول سے کتنی محبت ہے؟ فرمایا یا رسول اللہ مجھے اپنی جان سے زیادہ محبت ہے دین کے ساتھ، آپ کے ساتھ اپنی جان سے بھی زیادہ محبت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عمر ابھی تک تو کامل مومن نہیں ہوا، کیوں؟ فرمایا اس لیے کامل مومن نہیں ہوا کیونکہ جب تک تو اپنا مال، اپنی اولاد، اپنی بیوی، اپنے بچے سب کچھ اسلام کے لیے قربان نہ کر دے اور سب کچھ کو اللہ کے رسول پر ترجیح نہ دے دے۔ فرمایا اللہ کے رسول سے تو زیادہ محبت کرے، دنیا کی چیزوں سے تجھے محبت نہ ہو بلکہ اللہ کے دین سے محبت ہو، اللہ سے محبت ہو۔ یہ ہمارا اسلام ہے، ہمیں اسلام اس چیز کی دعوت دیتا ہے کہ لوگوں دلوں کے اندر تقوی اختیار کر لو، جب تمہارے دلوں کے اندر تقوی آ گیا تو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ تقوی کس چیز کا نام ہے؟ تقوی اس چیز کا نام ہے کہ اللہ کا خوف دل کے اندر پیدا ہو جائے، کہیں میرے اللہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، کہیں اللہ کا پیغمبر مجھ سے ناراض نہ ہو جائے، میں نے اللہ کے پیغمبر کی سیرت کو نہیں چھوڑنا، میں نے اللہ کے پیغمبر کا طریقہ نہیں چھوڑنا، اللہ کے پیغمبر کے طریقے کو ضروری پکڑنا ہے، یہ تقوی ہے۔ ایک صحابی رسول سیدنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ